बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज सर सुप्रीम कोर्ट से तो चौके छक्के हैं ही, बल्कि यूं कहिए कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बल्ला हाथ में पकड़ा हुआ है और हर बॉल पे छक्के ही लगाते हुए नजर आ रहे हैं। और वो जो केस जो है तौहीन अदालत का, जो उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है और बाकायदा तौर पर उसकी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया डिप्टी रजिस्ट्रार के लिए, इस केस को वो अपनी तौहीन समझ रहे हैं, अपनी सुप्रीम कोर्ट की तौहीन समझ रहे हैं। जो कुछ आज हो गया है ना, और इवन जो मुआवनीन है उनकी भी राय बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। उधर मोहसिन नकवी साहब बहुत घाटे में रह गए हैं। और कहने को तो वो ताकतवरों के नुमाइंदे तस्वुर किए जाते हैं, लेकिन जो अमेरिका में उनके साथ हो रहा है ना सर, वो भी बड़ा काबिल जिक्र है। ऐसे में मलिक रियाज साहब, जिनके मुतल्लिक रियासत की पॉलिसी कल अचानक तब्दील होगी ना, कल नैब आ गया बीच में, मलिक रियाज साहब का नाम ले लेके ना, फिर सुबह अता तारड़ साहब ने एक अदद वीडियो पैगाम अपने हाउस के बाहर से, जो उनका दफ्तर है, उससे उन्होंने जारी कर दिया मलिक रियाज साहब की करप्शन वगैरह के बाद। अचानक जिंदगी गोट सारी बदल गई है। तो वो मलिक रियाज साहब ने बता दिया कि मेरे से मांग कर रहे हैं, ये बेसिकली मेरे से क्या डिमांड कर रहे हैं, जिसकी बना पर उन्होंने अचानक मेरे पाकिस्तान में मेरे सारी सोसाइटियां खोल दी। और उन्होंने कहा दुबई में जो इन्वेस्टमेंट करेगा वो मनी लॉन्ड्रिंग कहलाएगा, और ये वो ना, सारा कच्चा छट्टा मलिक रियाज साहब ने खोला है। उसके अलावा दीगर कुछ अहम खबरें जो मैंने आपके सामने रखी। तो सबसे पहले मैं जरा सुप्रीम कोर्ट के हंगामा खेज समात से आगाज करूं ना, तो वो समात है सर जिसे, ये वो समात है जिसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा अल्लाह की मदद करार दिया। क्या हो तो गया, चलें अब इस पे बात करते हैं कि कब अल्लाह की भी मदद आ जाती है ना, तो ये यही है मुकम्मल तौर पर। जैसे ना बल्ला उनके हाथ में और वो बस चौके छक्के लगाई जा रहे हैं मंसूर अली शाह से, जिधर उनका दिल कर रहा है। यहां तक कि आज जो अदालत के मोमिनीन बनाए थे ना, जस्टिस सीनियर वकील मुनीर मलिक साहब और सीनियर वकील हामिद खान साहब, उन तक ने कह दिया कि 26वीं आईनी तरमीम फुल कोर्ट ही सुने। ये तजवीज उन्होंने दी और लीगल पोजीशन दी है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को कि आपका दो रुकनी बेंच ये फैसला दे सकता है, दो रुकनी बेंच ये फैसला दे सकता है कि 26वीं आईनी तरमीम के लिए फुल कोर्ट बनाया जाए, और वो जुडिशियल फैसला होगा, उसको कोई नहीं टाल सकता। ये आज मुआवनत में उन दोनों ने बोला है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को फुल रास्ते वास्ते आज अच्छे तरीके से मिले हैं। समात तो खैर कल तक के लिए मुलतवी, लेकिन चीजें बड़ी मजेदार इसमें होगी है ना। आज एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को ये तौहीन अदालत वाला नोटिस था, उसमें जुडिशियल ऑर्डर के बावजूद उनके ऊपर इल्जाम था कि आपने जुडिशियल ऑर्डर के बावजूद आपने एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर कैसे जारी किया, और कैसे आपने मुकर्रर कर दिया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को, कैसे भेज दिया आपने। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी कहती है हमने तो मांगा ही नहीं था, हमें तो एडिशनल बली का बकरा बनाना था इस बेचारे को। तो उन्होंने कहा आपको तो मुंतकिल कैसे कर दिया, कैसे रेगुलर बेंच से आपने आईनी बेंच में केस मुंतकिल किया। तो नजर अब्बास साहब थे, आज वो सिविल कपड़ों में थे, मास्क वास्क बेचारे पहना था, घबराहट बड़ी होती सुप्रीम कोर्ट के सामने, तो मास्क पहन के आधी घबराहट खत्म हो जाती है कि भाई अंदर पता ही ना चले फेशियल एक्सप्रेशन से। तो आज उन्होंने मुकर्रर किया, तो आज उन्हें बुलाया, कल उनको ओहदे से बरतरफ कर दिया गया था। इस वजह से नहीं बरतरफ किया गया था कि उन्होंने ये चलता केस क्यों लिया, उनको जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने ये कह के बरतरफ किया आपने आईनी बेंच का केस मंसूर अली शाह साहब को क्यों दिया है, आपने रेगुलर बेंच को क्यों दिया है। उनको जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के नोटिस पर नहीं नौकरी से बरतरफ किया गया, ओएसडी नहीं बनाया गया। तो चाहे तो देखें, अभी समाप्तों में केस तो है, वो सच सच बोल देंगे मुझे क्या क्यों कैसे किस तरफ से किया गया है। तो बहरहाल उन्होंने कहा तौहीन अदालत पर गलती आपसे हुई है, चलें ठीक है, और लगाया क्यों आपने पहले ये बताएं। तो जितने भी लफ्ज थे उन्होंने कहा, अगर आप ये कह देते कि हमारे एक दोस्त है, उन्होंने बड़ा लफ्ज है कि लीगल ईगल्स आपस में टकरा गए। लीगल ईगल्स की हवा में, यानी सुप्रीम कोर्ट की इमारत के अंदर इस वक्त अच्छे से फटा है। और ये लीगल ईगल्स कौन है, सही कह मैंने में घुमसान का रन इनका पड़ा हुआ है। एक तरफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब है और दूसरी तरफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब है। जो ऑब्जर्वेशन है उससे इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है। मंसूर अवान साहब आए आज, हालांकि आज उन्हें बुलाया नहीं था। अटॉर्नी जनरल साहब मंसूर अवान साहब आज पेश हुए, उन्होंने अदालती मामलों इन पर सबसे पहले आके एतराज किया। उन्होंने कहा दोनों मेरे लिए बड़े रिस्पेक्टेबल हैं, जस्ट मुनीर मलिक और हामिद खान, लेकिन ये दोनों 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ पटिशनर हैं। तो सर ये कैसे मामले देंगे, तो आप दाढ़ी रखेंगे। तो जैसे मंसूर शाह साहब ने कहा, अकील मलिक साहब ने कहा कल हमारे सामने यही बैठे हुए थे, तो इसलिए हमने इनको ही मामले रख लिया, आप ऐसा करें अपने नाम दे दें। उन्होंने कहा फिर हंसते हुए जैसे मंसूर शाह क्या ख्याल है एहसन बोल ना रख लें। तो मंसूर मंसूर अटॉर्नी जनरल साहब कहते हैं मैं कुछ नहीं कहता, आप अपनी मर्जी कर लें। हालांकि वैसे कह रहे थे जैसे सर आपने तो मेरे दिल की बात कर दी।
تو پھر دوسرا انہوں نے کہا خواجہ حارث صاحب کیسے رہیں گے. تو بہرحال کٹ شاٹ یہ، ان سب تو 2 گھنٹے کا یہ ولاگ ہو جائے گا. تو بیلنس ایکٹ کے تحت خواجہ حارث صاحب اور احسن بول صاحب کو بھی عدالت کا معاون مقرر کر دیا گیا. جس طرح منیر ملک صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے آج پیش تھے، تو اب میرا خیال ہے کہ خواجہ حارث صاحب یا احسن بول صاحب یہ کل ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوں گے. نظر عباس صاحب بیچارہ مظلوم آدمی، لیکن کیا کریں، ان کا کندھا استعمال تو ہوا ہے اور بیچارے قربان بھی ہوئے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو بھی اس بات کا پتا ہے. انہوں نے کہا آپ کے ساتھ بہت کچھ ہو گیا ہے، پتہ نہیں آپ کا کتنا تعلق ہے اس سارے معاملے میں. یعنی جیسے منصور علی شاہ کو پتا کہ ڈوری کون ہلا رہا ہے، یہ کس کے کہنے پر ہو رہا ہے. اور ظاہری بات ہے جسٹس یحییٰ فریدی اور کون ہے، یہ نہیں گراؤنڈ میں تو تیسرے ترین جج کو، تیسرے نمبر کے جج کو چیف جسٹس بنایا، تو کوئی ایسی چیزیں تو نہیں ہے نا. تو بہرحال سینئر ایڈوکیٹ جو منیر ملک صاحب ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جوڈیشل آرڈر کا جواب جوڈیشل آرڈر ہو سکتا ہے، انتظامی آرڈر کے ذریعے جوڈیشل آرڈر کو ختم نہیں کیا جا سکتا. یعنی لوہے کو لوہے ہی کاٹ سکتا اور کوئی نہیں کاٹ سکتا. یہ ہر لحاظ سے غیر قانونی توہین عدالت بنتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہم سفارش کرتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کو فل کورٹ ہی سنے. انہوں نے کہا یہ بینچ کہہ سکتا ہے. منصور علی شاہ صاحب کا بینچ جو ہے، جو عقیل عباسی صاحب اس میں شامل ہے جسٹس، انہوں نے کہا بینچ کہہ سکتا ہے اور اس کو ود آل لائٹ اینڈ اسپرٹ اس کو ماننا ہی ماننا پڑے گا. آئینی بینچ سپریم کورٹ کا حصہ ہے، سپریم کورٹ آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے. اور بہرحال جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عقیل عباسی صاحب پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. وہ اس معاملے کو باقاعدہ سپریم کورٹ کی توہین تصور کر رہے ہیں. اب آؤں ذرا میں ملک ریاض صاحب سے متعلق وہ ذرا میں نے چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. ملک ریاض صاحب نے نا، آپ کو بتا دیا میں نے شروع میں کہ نیب شیب اور پھر میڈیا کو اجازتیں دی ہیں کہ آپ نے نام نوم لینا ہے، پراپرٹی ٹائکون نہیں بولنا. اس پہ ملک ریاض صاحب کی بڑی زبردست سٹیٹمنٹ آئی ہے. ملک ریاض صاحب نے کہا ہے کہ نیب کی جانب سے کل پریس ریلیز میں میرے پہ الزامات لگائے گئے، میں اس کو مسترد کرتا ہوں. جتنا مرضی ظلم کر لو، کسی کے خلاف گواہی نہیں دوں گا. ملک ریاض نہ تو کسی کے خلاف استعمال ہوگا اور نہ ہی کسی سے بلیک میل ہوگا. یعنی عمران خان صاحب کے خلاف استعمال کرنا ہے. مزید ان کو سن لیں جی، اور تاکہ بتا دیں جی میرے اس کے بدلے میں کچھ زمین دی ہے میں نے. حالانکہ یہ ساری ٹائم لائن ہی میچ نہیں کرتی کہ جو میں نے القادری یونیورسٹی کی دی ہے وہ اس وجہ سے دی ہے کہ تاکہ این سی اے سے جو معاہدہ ہوا اس کا پیسہ سپریم کورٹ میں آ جائے، تاکہ میرا کہیں نہ کہیں جرمانہ ادھر ایڈجسٹ ہو جائے. انہوں نے کہا میں ایسی کوئی گواہی نہیں دوں گا، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. انہوں نے کہا میرا کل بھی یہ فیصلہ تھا، آج بھی یہ فیصلہ ہے، چاہے جتنا مرضی ظلم کر لو میں گواہی نہیں دوں گا. پاکستان میں کاروبار کرنا آسان نہیں، قدم قدم پر رکاوٹوں کے باوجود 40 سال خون پسینہ ایک کر کے اللہ کے فضل سے بحریہ ٹاؤن بنایا اور عالمی سطح کی یہاں ہاؤسنگ کا پاکستان میں آغاز ہوا. مجھے اللہ نے استقامت دی اور میں نے اپنے وعدے کیے، پورے کیے. انگنت رکاوٹوں، سرکاری بلیک میلنگ نے بعض اوقات وعدوں کو تکمیل میں تعطل پیدا کیا، لیکن میرے رب نے ہمیشہ مجھے سرخر کیا. سالوں کی بلیک میلنگ، جعلی مقدمے اور افسران کی لالچ کو عبور کیا، مگر ایک گواہی کی ضد کی وجہ سے بیرون ملک منتقل ہونا پڑا. یعنی میں منتقل اس وجہ سے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں گواہی دوں عمران خان صاحب کے خلاف. مدتوں سے لوگوں کی خواہش تھی کہ پاکستان برانڈ کو ورلڈ کلاس برانڈ بنایا جائے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا سبب بھی بنایا اور دبئی میں بی ٹی پراپرٹیز کا آغاز ہو گیا ہے. دبئی کی ترقی کا راز شیخ محمد بن راشد المکتوم کا ویژن اور نیب جیسے ادارے کا نہ ہونا ہے. مولوی صاحب نے کہا نہیں سر جی، تسی جو مرضی کر لو، میرا کراچی بند کر لو، میرا بیریا بند کر لو، میرے ساتھ جو کرنا ہے، گواہی میں نے نہیں دینی. لے آؤ نیب سے روز میرا نام لو، ٹھیک ہے، کیا ہو گیا، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ملک ریاض صاحب بھی ٹکر پہ پڑ گئے. جی ہاں، یہ والی پوزیشن ہے. ادھر ذرا میں محسن نقوی صاحب روز ویژولز آ رہے ہیں کہ جی کسی نہ کسی امریکہ میں کسی نہ کسی میٹنگ کے اندر ہیں. آج بھی ان کی ویژولز آئے ہیں کہ جناب محسن نقوی صاحب نا کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ موجود ہیں جو امریکہ میں بڑے انفلوئنس ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی جو ویژولز یہ ہیں کہ محسن نقوی صاحب واشنگٹن پہنچے ہیں نا، تو وہاں پاکستانیوں نے زبردست قسم کا احتجاج کیا. ان کے ہاتھ میں پی ٹی آئی کے جھنڈے ہیں اور جو نعرے ہیں وہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. لیکن جو پی ٹی آئی یو ایس اے ہے نا وہ بہت ایکٹیو، اور ڈی سی میں محسن نقوی کے خلاف پاکستانیوں نے احتجاج کیا ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں. ادھر ایک اور خبر ہے اسی حوالے سے زلمے خلیل زاد صاحب کی نا، کیونکہ ابھی تک یہی کہا جاتا ہے بہت کلوز تھے محسن نقوی صاحب ڈونلڈ ٹرمپ کے. جب ہاتھ بہت زیادہ کلوز ہوتا ہے نا آپ کی آنکھوں پہ نظر آنا بند ہو جاتا ہے. تو وہ یہ کہا تھا. تو زلمے خلیل زاد صاحب جو ہے نا، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری تقریب میں ایک زبردست تقریب بولا. انہوں نے کہا منسٹر جے شنکر آف انڈیا اٹینڈڈ ٹرمپس انوگریشن. انڈیا کا جے شنکر تھا، وہ ٹرمپ کے
حلف برداری میں تھا. اف عمران خان پی ٹی آئی واز ناٹ ان جیل, اگر عمران خان جیل میں نہ ہوتا, آئی بلیو ہی وڈ ہیو بین اے گیسٹ آف آنر in this hugely important event. A big loss for Pakistan. Free Imran Khan and prevent Pakistan. یار بڑی بات ہے, یہ لوگ لگے ہوئے تو بھائی ادھر کی سٹیٹمنٹس اس قسم کی آ رہی ہیں. رہی بات, رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے ایک ذیلی کمیٹی بنا دی ہے مذاکرات کی, اور جس کو قانونی ٹیم کی مشاورت بھی کرے گی, تو ٹرمز آف ریفرنس پر بھی اتفاق ہو گیا, تو جوڈیشل کمیشن بن بھی سکتا ہے. یہ وہ ایک ٹی وی پہ بات کر رہے تھے. اور ادھر اور ان کی گفتگو میں یہ ہے کہ حکومت کے خلاف جو کیس ہیں, خواہشیں چیک کریں, حکومت کے خلاف جو کیس ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو سننا ہی نہیں چاہیے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کی خواہش ہے. یہ خواہش پوری ہونے کے لیے تو 26ویں ترمیم لے آئے, آئینی بینچ بنا دیا, اور کتنی خواہشیں پوری کرنی ہے. یہ آپ کی نہیں ہے رانا صاحب, میرا خیال ہے یہ کسی اور کی خواہش ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.